नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन चीज़ें सामने आ रही हैं। एक तो कुछ खबर फैलाई जा रही है जिस पर कम से कम मुझे यकीन तो नहीं है कि साइफ़र की कोई कॉपी जो गुमी हुई थी वो मिल गई है। कम से कम मुझे इस खबर पे एतबार नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग इस पे बात कर रहे हैं। दूसरी अहम तरीन चीज़ ये है कि इमरान खान ने अपने वकला की टीम को बताया है कि उन्हें स्लो पॉइजन किया जा रहा है। मैं राशिद शफीक के साथ ये वीडियो पैगाम जारी कर रहा हूँ। आज से मैं राशिद शफीक को मैं लवारस आदमी हूँ, अपना बेटा डिक्लेयर करता हूँ और जो मेरा सियासी फैसला है वही राशिद शफीक का सियासी फैसला है। कि मीडिया पर, पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर, पाकिस्तान के अखबारात में बाकायदा से जोर दिया जा रहा है कि इमरान खान माफी मांगे और इमरान खान को माफी मांगनी होगी, और जब तक इमरान खान माफी नहीं मांगेगा ये मामला आगे नहीं चलेंगे। बल्कि उनकी लिस्ट है, वो आज गवाह आने थे, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करना था, लेकिन इसमें कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब राशिद शफीक मेरे साथ शाना बशाना खड़ा है और हम अजीम फौज के साथ हैं और हम 9 मई के वाक़े की दोनों बाप बेटा मजम्मत करते हैं। और मैं ये वाज़ेह ऐलान इसलिए कर रहा हूँ कि कोई गलतफहमी ना पैदा हो, क्योंकि मैं दोनों नशिस्तों से कलम दवात के निशान पर इलेक्शन लड़ रहा हूँ और राशिद शफीक इसका एक हिस्सा है और मेरे साथ है। अब ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। याद रखें कि इमरान खान 70+ होने के बावजूद भी बहुत फिट हैं। उन्हें किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं है, कोई कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ा हुआ उनका, कोई उनको हाई ब्लड प्रेशर का मसला नहीं है, कोई उनको पाल्पिटेशंस नहीं होते, एंजाइना का कभी मसला नहीं हुआ, तो कोई हार्ट अटैक या किसी किस्म के ऑर्गन फेलियर का भी उन्हें कोई ख़तरा नहीं है किसी किस्म का, कोई डायबिटीज़ नहीं है उन्हें। इसके बावजूद अगर कुछ खुदा न खास्ता ऐसा होता है तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा ये कौम जानती है, ये बच्चा बच्चा जानता है। नाज़रीन, मेरे पीछे आपको जो तस्वीर नज़र आ रही है ये एक पुलिस वाले की है जिसने इमरान खान के साथ ये सेल्फी ली। मैं इनका नाम जानबूझ के आपके साथ शेयर नहीं कर रहा, लेकिन ज़ाहिर इनकी तस्वीर आ गई है। अब इस पर 2-3 मुख्तलिफ आरा आ रही हैं। सबसे ज़्यादा जो लोग बात कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि ये तस्वीर इसलिए आज लीक की गई है कि इमरान खान ने अपनी वकला की टीम को कुछ बातें बताई हैं। लंदन मुआहदे के हवाले से भी वो बात करना चाहते हैं, कुछ तफसीलात बताना चाहते हैं, और जो स्लो पॉइजनिंग की खबर आई है इसको दबाने के लिए कि अवाम इस तस्वीर के पीछे लग पड़ेंगे, इस तस्वीर को लीक किया गया है। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि पुलिस वाले ने शायद खुद हिम्मत की और ये तस्वीर लीक की है। आप खुद फैसला कर लें कि इनमें से कौन सी बात आपको ज़्यादा दिल को लगती है। नाज़रीन, जो स्लो पॉइजनिंग वाली बात है वो इंतहाई ख़तरनाक है, इसलिए इस पर सोशल मीडिया पे बड़ी आवाज़ उठनी चाहिए। जहाँ भी आप इमरान खान की ये वायरल होती हुई तस्वीर देखें, खुद भी पोस्ट करें, अगर उसके नीचे कमेंट भी करें तो स्लो पॉइजनिंग का जिक्र ज़रूर करें। कौम के हर फर्द को ये पता होना चाहिए कि उनसे उनका लीडर छीनने की पूरी कोशिशें हो रही हैं और 2 बार पहले हो चुकी हैं, जो हमें पता है। जो हमें नहीं पता कितनी वारदातें हैं जिसमें मुराद से जिक्र कर चुके हैं कि इमरान खान के हेलीकॉप्टर में गलत फ्यूल डाला गया। आपको पता है कि इमरान खान के कारवान की एक गाड़ी को आग लग गई थी और बाल बाल बचे थे वो। इमरान खान के घर पे जो हमले हुए हैं उसके बारे में तो सबको पता है। तो ये सब सिलसिला चल रहा है मुसलसल। तो स्लो पॉइजनिंग ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको एक्सपेक्ट ना किया जाए। दूसरी तरफ अदलिया में जो केस चल रहे हैं, नैब अदालतों को तमाम केसों के फैसले देने से रोक दिया गया है। इस दौरान काजी फायद ईसा साहब, जो उमरता बंदयाल का बेंच नैब तरमीम कलदम करार दे के गया था, उसको शायद बहाल कर दें, यानी NRO मुकम्मल हो जाए। लेकिन मैं आपको ऐड करता चलूं कि अगर काजी ने इसको बहाल कर दिया तो इमरान खान को इसका फ़ायदा होगा। तोशाखाना केस हो या अलकादी ट्रस्ट का केस हो, इन दोनों केसेस में इमरान खान को फ़ायदा होगा और इमरान खान को इन केसों में कन्विक्ट करना नामुमकिन हो जाएगा। इसके बावजूद इमरान खान चाहते हैं कि ये बहाल ना हो। क्या कोई और पाकिस्तान में ऐसा लीडर है जिसको पता है कि उसको फंसाया जा रहा है, उसको जाली मुकदमात में फंसा के सियासत से आउट किया जा रहा है, वो फिर भी नहीं चाहता कि ये कानून बहाल हो जिससे उसको फ़ायदा हो? तो कौम किसके साथ खड़ी होगी आप मुझे बताएं? उन लुटेरों के साथ जो ये NRO लेते हैं, डीलें करते हैं, या उससे एक लीडर के साथ जिसको अपनी कोई परवाह नहीं है? वो चाहता है कि मुल्क कानून और आइन के मुताबिक चले, कौम को उसके हकूक़ मिलें।
تو ایسا بندہ ہے نا جس کے ساتھ قوم کھڑی ہوگی. پھر یہ کہتے ہیں ill informed youth. اب عمران خان صاحب کے وکلاء کی ان سے ملاقات ہوئی ہے, سیکرٹ یہ چل رہا ہے, جیل کے اندر ہی یہ ساری سماعت ہو رہی ہے, کوئی بندہ کوئی بات نہیں کر سکتا, کوئی آدمی وکلاء کے علاوہ اندر نہیں جا سکتا. تو یہ پاکستان کی تاریخ کا انوکھا کیس ہے. ابھی تک یہ اعتراض چل رہا ہے کہ جناب یہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے. اب کرتے کرتے معاملہ سپریم کورٹ میں بھی وکلاء لے جا رہے ہیں عمران خان صاحب کے. اس میں آج جو سب سے زیادہ خاص بات رہی وہ یہ کہ عمران خان صاحب کے جن وکلاء کی ملاقات ہوئی ہے, یعنی جب یہ کیس بھی تھا, اس میں ایک تو میں نے آپ سے عرض کر دیا کہ اس میں بغیر کارروائی کے اب یہ سماعت ملتوی ہوگی, آگے چل رہی ہے. ویسے بڑی تیزی سے کوشش ہو رہی ہے کہ یہ سماعت ہو اور کسی نہ کسی طرح جتنی جلدی ہو سکے عمران خان صاحب کو اس میں سزا دلوائی جا سکے. اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا کرتی ہے, وہاں پر کیا کوئی اپیل جا رہے ہیں وہاں پر. ایک تو عمیر نیازی صاحب ہیں عمران خان صاحب کے وکیل, انہوں نے بھی میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ یہ سائفر کا کیس بنتا ہی نہیں ہے, اور جس طرح سے ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے سائفر, تو اسی وقت یہ ختم ہو جانا چاہیے تھا. لیکن پھر ہم ٹرائل کورٹ سے ہائی کورٹ بھی گئے, وہاں بھی ہمیں ریلیف نہیں مل سکا, اب ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں. دوسری جو انہوں نے بات کی وہ لمز کے حوالے سے تھی کہ عمران خان صاحب کو جو نگران وزیر اعظم ہیں انوار اللہ کاکڑ صاحب, وہ لمز گئے اور وہاں جس طرح سے وہاں نوجوانوں نے طالب علموں نے جو سوال کیے ہیں, وہ تو آپ کو پتا ہے کہ مسلسل ٹرینڈنگ میں رہا, حتیٰ کہ اب یہ بات بھی ہوئی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ. دوسری جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ہے کہ انہی وکلاء میں سے آفتاب باجوہ ہیں, سینئر وکیل ہیں سپریم کورٹ کے. انہوں نے آ کر یہ کہا ہے کہ جی عمران خان کو سلو پوائزن کیا جا رہا ہے. انہوں نے یہ میڈیا کے سامنے آ کر یہ بات واضح طور پر کی ہے کہ جی عمران خان کو سلو پوائزن کیا جا رہا ہے. عمران خان نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے, 2 دفعہ ان پر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے, ان کو گھر کا کھانا نہیں دیا جا رہا. یہ بھی بات چیت ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر اور مختلف ویلاگز میں کہ ناک رگڑوائیں گے, ناک رگڑا جائے گا, اور ناک رگڑنے کے بعد جا کر معافی دی جائے گی. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. شیخ رشید احمد صاحب بھی آج معافی کے حوالے سے بات چیت کریں تو شیخ صاحب کیا کہہ رہے ہیں. شیخ رشید احمد جن کے بقول وہ چلا کاٹ کر آئے ہیں, چلا تو اللہ کی راہ میں ہوتا ہے, ہم نے تو یہی سنا تھا کہ وہ اللہ کی راہ میں آپ اپنی مرضی سے اللہ کی خوشنودی کے لیے جاتے ہیں, لیکن ایک انفورسڈ ڈس اپیئرنس, یعنی آپ کو جبری طور پر غائب کر لیا جائے اور عدالتیں آپ کو انصاف نہ دے رہی ہوں. ہم نے دیکھا کہ شیخ صاحب کے حوالے سے ان کے سب پوری فیملی عدالتوں میں جاتی رہی, لیکن شیخ صاحب کہیں سے نہیں ملے. لیکن اچانک سے وہ منظر پر آتے ہیں اور چیلا ان کے بقول کاٹ کر آتے ہیں, اور اس چیلے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ شیخ صاحب کی جو لال حویلی سیل کر دی گئی تھی اسے ڈی سیل کر دیا گیا ہے. لال حویلی کے دروازے کھول دیے گئے ہیں, شیخ صاحب کے لیے دروازے کھول دیے گئے ہیں, اور شیخ رشید احمد کے چہرے پر رونق تو نہیں آئی, لیکن عدالتی فیصلے ان کے حق میں آنا شروع ہو گئے ہیں. شیخ رشید بھی ہوا ہے, آپ ان سب لوگوں کو معاف کر دیں اور یہ معاملات معافی تلافی کے ساتھ ان معاملات کو ختم کریں, سب کو اپنے سینے سے لگا دیں. آپ ہمارے فخر ہیں, آپ ہمارے بڑے ہیں, آپ ہمارے یعنی معاملات کو بہت بہتر انداز سے جانتے ہیں. لہٰذا یہ اگر پولرائزیشن رہے گی, یعنی لوگ اندر رہیں گے, معاملات چلیں گے, تو یہ کسی کے لیے بھی یعنی بے سکونی بے چینی سب کے لیے رہے گی. لیکن بہرحال معافی تلافی کا سلسلہ شروع کریں اور بات کو آگے بڑھاتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی کہ جہاں پر شیخ صاحب جب سے وہ باہر آئے ہیں چلے سے ان کے بقول معافی تلافی کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں, بلکہ انصار عباسی صاحب نے آج باقاعدہ سے کالم لکھا ہے. انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ عمران خان کی معافی تلافی کے امکانات, کہ عمران خان کی بھی معافی تلافی کے امکانات. اب پاکستان کا جو پرائم ٹیلی ویژن ہے, پاکستان کا ایک مخصوص میڈیا گروپ ہے, ان کے مختلف صحافی اور مختلف لوگ بھی یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ عمران خان معافی مانگے, عمران خان کو معافی مانگنی ہوگی, عمران خان معافی مانگے اور ہر چیز کے اوپر معافی مانگے. اب 9 مئی کو جو کچھ ہوا ہے, 9 مئی ہم سب کے اوپر اٹیک ہے, ہمارے حساس اداروں کے اوپر تو اٹیک ہے ہی ہے, لیکن حساس اداروں کے اوپر اٹیک کا مطلب ہے ہم سب کے اوپر اٹیک ہے. یہ ہم سب کی عزتوں کے اوپر ہاتھ ڈالا گیا ہے. کوئی نہ کوئی شرپسند تو تھا جو کہ اس کے اندر شامل ہے. یعنی عمران خان یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے خلاف سازش ہوئی ہے, لیکن عام تاثر یہ بھی ہے کہ تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹرز تھے جنہوں نے جا کر یہ 9 مئی کیا ہے. جس نے بھی کیا ہے اس کا کوئی نہ کوئی پلانر موجود تھا, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سوچ موجود تھی. لہٰذا یہ ہم سب کے اوپر ایک اٹیک ہے اور 9 مئی کے حوالے سے خلاصہ ہونا چاہیے. عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشل انکوائری کروائیں اور انکوائری کر کے سارے معاملات کو سامنے رکھیں کہ اصل میں یہ 9 مئی کس طرح سے پیش آئے اور کس طرح سے معاملات آگے گئے ہیں.